بسم الله الرحمن الرحيم ومنهما يدعونه مؤكدا لنفسه أو غيره فالمبتدا نحو له علي ألف عرفا والثاني كابني أنت حقا صرفا أي إلى المصدر المحذوف عامله وجوبا ما يسمى المؤكد لنفسه والمؤكد لغيره فالمؤكد لنفسه هو الواقع بعد جملة لا تحتمل غيره نحو له علي ألف عرفا أي اعترافا فاعترافا مصدر منصوب بفعل منصوب نق كلكا ہے منصوب قاف زیادہ لکھ دیا ہے منصوب بفعل محذوف وجوبا والتقدير اعترف اعترافا ويسمى مؤكدا لنفسه لانه مؤكد للجملة قبله وهي نفس المصدر بمعنى أنه لا تحتمل سواه لا تحتمل سواه لغت میں تلاش کرتے رہیں گے منع نہیں ملیں گے سواه وهذا هو المراد بقوله فالمبتدا أي فالأول من القسمين المذكورين في البيت الأول والمؤكد لغيره هو الواقع بعد جملة تحتمله وتحتمل غيره وتصير بذكره نصا فيه نحو أنت ابني حقا وحقا مصدر منصوب بفعل محذوف وجوبا والتقدير أحقه حقا وسمي مؤكدا لغيره لأن الجملة قبله تصلح له ولغيره لأن قولك أنت ابني يحتمل أن يكون حقيقة وأن يكون مجازا على معنى أنت عندي في الحلف بمنزلة ابني فلما قال حقا صارت الجملة نصا في أن المراد البلوغة حقيقة فتأثرت الجملة بالمصدر لأنها صارت به نصا فكان مؤكدا لغيره لوجوب مغايرة المؤثر للمؤثر فيه ومنه اور اسی میں سے جہاں فعل کو وجوبا حذف کر دیا جاتا ہے ومنه اور اسی میں سے ما وہ مصدر بھی ہے جس کو یہ لوگ بلاتے ہیں پکارتے ہیں مؤکد لنفسہ جس کو یہ لوگ کہتے ہیں دعا یدعو بلانا پکارنا ما یدعونہ مؤکدا جس کو یہ لوگ کہتے ہیں مؤکد لنفسہ یا مؤکد لغیرہ فالمبتدا تو مبتدا جسے شروع میں لایا گیا جیسے لہو علی الف اس کے لیے میرے اوپر 1000 روپیہ ہے عرفن میں اس کا اعتراف کرتا ہوں اعترف اعترافن اور ثانی اور دوسرے مؤکد لغیرہ جیسے ابنی انت حقا صرفا تم میرے بیٹے ہو بالکل حق اور ثابت بات ہے صرفا بالکل خالص صرف فعل کے وزن پہ صیغہ صفت ہے
صفت مشبہ کے 23 اوزان میں سے ایک وزن ہے فعل، جیسے صرف خالص، یعنی صرف کیا ہے؟ یہ صیغہ صفت ہے، جیسے صلب کے معنی سخت، جیسے صرف کے معنی خالص. ای من المصدر المحذوف عامله وجوبا ما يسمى المؤكد لنفسه، یعنی مصدر سے جس کے عامل کو محذوف کر دیا جاتا ہے وجوبا، وہ مصدر بھی ہے جس کا نام ہے مؤکد لنفسه اور مؤکد لغیره. اس پہ بات ہو رہی ہے عرفاً، تو یہ ایسا مصدر ہے یعنی مفعول مطلق ہے جس کے فعل کو اعترف، جس کے فعل کو حذف کر دیا گیا ہے وجوباً، اور اس کا نام رکھا جاتا ہے، اسے عرفاً کا نام رکھا جاتا ہے مؤکد لنفسه. مؤکد لنفسه کا مطلب یہ ہے کہ اس سے پہلے جو جملہ ہے لہو علی الفن، تمہارے لیے میرے ذمے 1000 ہے، تو یہ جو کہہ رہا ہے یہ اعترافی تو کر رہا ہے، مان رہا ہے تمہارا میرے اوپر کتنا ہے 1000 روپیہ ہے. پھر کہہ رہا اعترف اعترافا، تو لہو علی الفن کے جو معنی ہیں وہی لہو علی اعترف اعترافا کے معنی ہیں، تو یہی اس کی کیا کر رہا ہے؟ تاکید کر رہا ہے، کسی کا نام ہے مؤکد لنفسه، خود کی تاکید کر رہا ہے. تو یہاں پر یہی بتایا، اسے کے آگے تشریح کر رہے ہیں، یہاں مثال میں سمجھ لیں گے تو یہی بات آ رہی ہے کہ عرفاً یہ ایسا مفعول مطلق ہے جس کا فعل محذوف ہے وجوباً، یعنی اعترف عرفاً اعترافاً، تو اس کا فعل اعترف وجوباً محذوف ہے، اور اس کا نام ہے مؤکد لنفسه. نفسه کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی پورے جملے کا ترجمہ ہے وہی ترجمہ لہو علیہ الفن کا بھی ہے، تو جب اس وہی ترجمہ ہے تو اسی کو دو بار کہنے کا نام کیا ہوگا؟ تاکید ہو گئی، زید زید، تو اس کا لہو علیہ الفن کا مطلب اعترف، پھر اعترف اعترافن کے معنی بھی اعترف، تو دونوں کیا ہو گئے مل کر کے مؤکد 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 لنفسه، اسی کو کہہ رہے ہیں. اَيْ مِنَ الْمَصْدَرِ الْمَحْذُوفِ عَامِلْهُ وُجُوبًا مَا يُسَمَّى الْمُؤَكِّدُ لِنَفْسِهِ، اس مصدر میں سے جس کے عامل کو حذف کر دیا جاتا ہے وجوباً، وہ بھی ہے جس کا نام رکھا جاتا ہے مؤکد لنفسه اور مؤکد لغیره. جو دوسری مثال دیا ہے یہ مؤکد لغیره کی ہے. ابنی انت، ابنی ابنی انت، تم میرے بیٹے ہو. حقاً صرفاً، حقاً صرفاً، صحیح ثابت کہتا ہوں. احق حقاً صرفاً، صحیح کہہ رہا ہوں. تو ابنی انت اس کے معنی ہے تم میرے بیٹے ہو، حقیقی معنی، اور دوسرا معنی ہے تم میرے بیٹے ہو یعنی محبوب ہو، عزیز ہو. جیسے کہ پکارتے ہیں کسی کو بیٹا ادھر آنا، تو وہ کیا ہے؟ محبت میں. اس کے دو معنی ہو گئے. اب اس کے بعد حقاً صرفاً سے جو بیٹے کا معنی ہے اس کی تاکید ہو رہی ہے، حق والی بات کہہ رہا ہوں کہ بیٹے، یعنی حقیقی معنی میں. تو دو معنوں میں سے ایک معنی کی کیا کر دیا؟ تاکید کر دیا. تو یہ ہو گیا مؤکد لغیره. اس میں سے دو ہیں تو دو میں سے ایک کی تاکید کر دیا تو اس کے لیے یہ غیر ہو گیا، تو مؤکد لغیره، اسی کو سمجھا رہے ہیں آگے. فالمؤکد لنفسه ہوا، تو مؤکد لنفسه وہ مفعول مطلق ہے جو الواقع بعد جملة، واقع ہو ایک جملے کے بعد، لہ علی الفن پورا جملہ ہے، الواقع بعد جملة واقع ہو جملے کے بعد عرفاً، یہ مفعول مطلق ہے مؤکد لنفسه ہے. یہ کیسے واقع ہے؟ لہو علی الفن جو پورا جملہ ہے اس کے بعد، لا تحتمل غیرہ جو احتمال نہیں رکھتا ہے اس کے غیر کا، یعنی اعترف اعترافاً کا جو معنی ہے وہی لہو علی الفن کے بھی معنی ہے. یہ جو جملہ ہے
जो माना उसके अंदर है उसके अलावा का माना नहीं है, और यही आतरिफ एतराफल के माना भी है, तो उसके अलावा का एतवाल नहीं रखता। यानी जो माना मफूल मुतलक बोल रहा है वही माना ये बता रहा है, उसके अलावा नहीं बता रहा है। ला तहतमिलु गैरहु, नहीं इहतमाल रखता है उसके अलावा का। नहु लहू अलै अल्फुन उर्फन, जैसे कि मिसाल लहू उसके लिए, अलैया मेरे ज़िम्मे, अल्फुन एक हज़ार है, उर्फन एतराफ करता हूँ मैं, ऐ एतराफन, उर्फन का तर्जमा कर दिया एतराफन, उर्फन और एतराफन दोनों एक ही माना में। फ़ातराफन मस्दरुन, तो एतराफन मस्दर है, मंसूबुन मंसूब है, बिफ़िल महज़ूफ़िन फ़िल महज़ूफ़ की वजह से, वजूबन कैसे महज़ूफ़ है, वजूबन महज़ूफ़ है, वत्तक़दीर और असल इबारत है आतरिफ़ु एतराफ़न। तो यहाँ जो बहस चल रही उस बहस में ये है कि आतरिफ़ों को वजूबन हज़फ कर दिया गया है, आतरिफ़ों को वजूबन हज़फ कर दिया गया। वजूबन हज़फ करने की जो सब मिसालें चल रही हैं, मन्नन तमन्नूना हज़फ है, फिदान उफादूना हज़फ है, सैरन सैरन यसीरु वजूबन हज़फ है, इल्ला सैरन यसीरु हज़फ है वजूबन। तो वजूबन की जो सब चल रही हैं इसी में से आतरीफों को वजूबन हज़फ कर दिया गया है, ताकि जो सबक चल रहा है उसका सिरा छूटे नहीं कि क्या बात चल रही है। बात तो समझ में आ रही है लेकिन पीछे से रॉकेट की तरह भूलती जा रही है, रॉकेट देखा है पीछे से खाली होती चली जाती है, आगे बढ़ती चली जाती है। तो ये महजूफ़ वजूबन की बहस चल रही है कि फ़ेल को वजूबन हज़फ कर दिया गया, वो युसम्मा और नाम रखा जाता है मुअक्किदन लिनफ्सिही, इसका नाम, इस मफ़ूल मुतलक का नाम, इस मस्दर का नाम एतराफ़न या उर्फ़न, इसका नाम है मुअक्किद लिनफ्सिही। क्यों? लिअन्नहु मुअक्किदुन लिलजुमलति क़ब्लहु, इसलिए कि ये ताकीद करने वाला है जुमले की जो उससे पहले है, यही जो जुमला है इसी जुमले की ताकीद करने वाला है। वही है नफ्सुल मस्दरी, और वो बेअनी ही मस्दर है, यानी मस्दर के जो माना निकल रहे हैं वही जुमले के माना है। यानी बिमाना अन्नहा ला तहतमिलु सिवाहु, इस माना में कि नहीं इहतमाल रखता है जुमला उसके अलावा माना का, जो माना है एक ही माना है, वही माना आतरिफ़ या एतराफ़न के हैं। वहादा हुवल मुराद बिकौलिही, और यही मुराद है उनकी कौल, फल मुबतदा से, फल मुबतदा से यानी जो शुरू में है वही माना किसके हैं, उर्फन के हैं, जो जुमले में जो पहले आया है फल मुबतदा यानी शुरू किया हुआ जुमला उसे वही माना उर्फन के भी हैं, दोनों के एक माना है। ऐ फल अव्वल मिन अल-क़िस्मैन अल-मज़कूरैन फिल बैती, यानी अव्वल दोनों मज़कूरा किस्मों में से, फिल बैतिल अव्वली पहले शेर में, पहले शेर में बैत अव्वल मुअक्किद लिनफ्सिही, फल मुब्तदा तो जो पहले आया है, और पहले में ये जुमला भी है और पहले आया भी है, इसके इसी का नाम क्या है, मुअक्किद लिनफ्सिही। वलमुअक्किद लिगैरिही हुवल वाक़िउ बाद जुमलतिन, और मुअक्किद लिगैरिही वो है जो वाक़ हो जुमले के बाद। यह भी है अंत इब्नी और हक्कन, तो हक्कन की बात हो रही है कि हक्कन ये क्या है, मफ़ूल मुतलक है, और उहिक्कु फ़ेल वजूबन हज़फ है, और यह हक्कन कैसे वाक़ हो रहा, अंत इब्नी जुमले के बाद वाक़ हो रहा, बाद जुमलतिन एक जुमले के बाद वाक़ हो, तहतमिलुहु जो उसका एहतमाल रखता हो और उसके अलावा का, यानी अंत इब्नी के दो माना है, एक हकीकी माना दूसरे मजाजी माना, तुम बेटे हो हकीकी माना, तुम महबूब हो अजीज़ हो ये दूसरे माना, तो इसीलिए कहा तहतमिलुहु एहतमाल रखता है हकीकी माने का भी, वो तहतमिलु गैरहु वो एहतमाल रखता है हकीकी माना के अलावा का भी। फ़तसीरु बिज़िक्रिही नस्सन फ़ीही, तो हो जाएगा उसके ज़िक्र करने से उसमें नस, हक्कन ज़िक्र करने से अंत इब्नी के जो हकीकी माना है उसमें क्या हो जाएगा, नस
یعنی صریح واضح. اب شبہ جس میں باقی نہ رہے وہ کیا ہو گیا؟ اس کا نام ہے نص. اور شبہ باقی رہے اس کا نام ہے مشترک. دو معنی ہو جائیں گے اس میں. تو اب یہ مشترک تھا, اب کیا ہو جائے گا؟ ایک معنی میں نص صریح. نحو انت ابنی حقن, جیسے کہ انت ابنی حقن, تم میرے بیٹے ہو, حق بات کہتا ہوں. احقہ حقن, فحقن مصدر, تو حقن مصدر ہے, منصوب منصوب ہے, دکھ رہا ہے نا, منصوب منصوبا, حقن منصوب ہے. بفعل محذوف, فعل محذوف سے وجوبا, فعل محذوف کیا ہے؟ والتقدیر. اور اصل عبارت ہے احقہ حقا, میں اس کو پوری طرح ثابت کرتا ہوں. یعنی جو پہلا معنی ہے بیٹے ہونے کا, احقہ میں اس کو ثابت کرتا ہوں. احقاق بھی پڑھ سکتے ہیں, احقہ حقا, احقاق ثابت کرنا, احقاق حق اور ابطال باطل, تو احقاق کے معنی ثابت کرنا. وسمی مؤکدا لغیرہ, اور اس کا نام رکھا جاتا ہے مؤکد لغیرہ, لأن الجملة قبلہ تصلح له ولغیرہ, اس لیے کہ جملہ اس سے پہلے یعنی انت ابنی صلاحیت رکھتا ہے اس کے لیے بھی, یعنی حقیقی معنی کے لیے بھی, ولغیرہ اور اس کے علاوہ کے لیے, یعنی محبوب کے معنی کے لیے بھی. لأن قولک انت ابنی, اس لیے کہ تمہارا قول انت ابنی تم میرے بیٹے ہو, احتمل ان یکون حقیقتا, احتمال رکھتا ہے کہ وہ حقیقی معنی میں ہو. ان یکون مجازا, اور احتمال رکھتا ہے کہ وہ مجازی معنی میں ہو. دو معنی ہو گئے, دونوں معنوں میں سے طور اور حیض کون سا معنی مراد لیں گے؟ تو آگے یہ ہے کہ ثلاثۃ میں کمی نہ ہو, خاص, تو ایک معنی مراد لے لیا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ماننے والے نے. اب کہتے ہیں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ یہ معنی مراد لیتے ہیں, امام شافعی یہ معنی مراد لیتے ہیں. تو کہتے ہیں امام شافعی پیدا ہوئے اس وقت جب امام ابو حنیفہ کا انتقال ہوا, تو کیسے دونوں لڑ رہے ہیں؟ تو کہنے میں جو ہے مطلب دوسرا ہوتا ہے کہ ان کے ماننے والے اور ان کے ماننے والے, لیکن ایسے بیان کرتے جاتے ہیں تو تاریخ معلوم ہوئی تو کہتے ہیں یار کیسے یہ سب مسئلہ بیان کی, امام شافعی کا تو وجود ہی نہیں تھا جب امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ تھے. تو امام صاحب کہتے ہیں, یعنی ان کے ماننے والے کہتے ہیں, یا ان کے ماننے والے امام صاحب کا قول نقل کرتے ہیں. تو امام شافعی کہتے ہیں مطلب امام شافعی کے ماننے والے کہتے ہیں. تو ایسے دو معنی جیسے وہاں ہیں, ایسے یہاں دو معنی میں سے یحتملو, احتمال رکھتا ہے کہ وہ حقیقی معنی, یعنی تم واقعی بیٹے ہو, وہاں یہ کون مجازن, اور یہ ہو مجازی معنی میں, یعنی محبوب کے معنی میں. علی معنی انت عندی, اس معنی میں کہ تم ہو میرے نزدیک, فی الحنوی شفقت و مہربانی میں, حنو شفقت و مہربانی, بھی منزلتی ابنی میرے بیٹے کے مرتبے میں. فلما قال حقا, تو جب کہہ دیا حقا, تو دو معنی تھا بیٹا ہونا محبوب ہونا, حقا کہہ دیا تو یہ معنی جو ہے وہ ثابت ہو گیا. سارت الجملۃ نصا, تو جملہ ہو گیا صراحت, فی ان المراد البنوۃ حقیقتا, اس بات میں کہ مراد بیٹا ہونا ہے حقیقی معنی میں, مراد بیٹا ہونا ہے حقیقی معنی میں. فتأثرت الجملۃ بالمصدر, تو جملہ متاثر ہو گیا مصدر سے. جب حقا کہا احقہ حقا, تو یہ جملہ دو معنی رکھتا تھا, اس کی وجہ سے متاثر ہو کر کے ایک ہی معنی رکھنے لگا, اور دوسرا معنی مراد نہیں ہوگا. دو دو معنی مراد ہو جہاں, اس میں سے آپ ایک معنی کر دیں تو متاثر ہوگا ہی. ایک آدمی کیا ہے, دو چیز رکھی ہے کھانے کے لیے, یہ آم رکھا ہے, یہ کیلا رکھا ہے, آم اٹھا لے گیا, اب کیا ہو گیا؟ اب ایک ہی بچا ہے نا, تو کیا کر دیا؟ تو اسی کو کہہ رہا ہے کہ متاثر ہو گیا, یہ ہمارا ناشتہ متاثر ہو گیا, اب یہی کھانا پڑے گا. ایسے ہی حق کو حقاً کہہ دیا, تو دو معنوں میں سے ایک معنی ختم ہو گیا, تو پورا جملہ کیا ہو گیا؟ متاثر ہو گیا. تو اسی کو کہہ رہے ہیں فتأثرت الجملۃ بالمصدر,
تو مصدر سے جملہ متاثر ہو گیا، لأنها صارت به نصاً، اس لیے کہ حقیقی معنی بیٹے ہونے میں نص ہو گیا، صریح ہو گیا. فکان مؤکداً لغیرہ، تو اب یہ مؤکد لغیرہ ہوا، مؤکد لغیرہ ہوا. دو معنی میں سے ایک معنی کی تاکید کر دیا تو اس کے اعتبار سے یہ غیر ہوا، تو مؤکد لغیرہ. جب دو معنی ہو گئے تو ایک کی تاکید کر دیا، ایک کو ہٹا دیا، تو غیر کو دیکھتے ہوئے یہ کیا ہے؟ مؤکد لغیرہ، کہ تم نہیں ہو، غیر نہیں ہے، یہی ایک معنی ہے. لوجوب مغایرۃ المؤثر للمؤثر فیہ، مؤثر کے غیر ہونے کے وجوب کی وجہ سے مؤثر فیہ کے لیے، اس میں جس میں اثر کر رہا ہے. احق ہو حقا کے ایک معنی ہے، یہ کیا ہے؟ مؤثر ہے. حق و حقن کے ایک معنی ہے، اور مؤثر فی، یہ پہلے والا جو جملہ ہے انت ابنی، اس کے دو معنی ہیں. تو یہ دو معنی ہے، مؤثر فی اور مؤثر ایک معنی ہے. تو مؤثر اور مؤثر میں مغایرت ہو گئی. وہ حق و حقن کے ایک معنی اور انت ابنی کے دو معنی، تو الگ الگ ہو گیا نا. تو مؤثر اور مؤثر میں کیا ہو گئی؟ مغایرت ہو گئی. دونوں میں ایک ہی معنی ہو تو پھر غیر نہیں ہوگا، جب دونوں میں الگ الگ معنی ہے. اسی لیے کو کہہ رہے ہیں کہ مؤثر کے مغایرت کی وجوب کی وجہ سے مؤثر فیہ کے لیے، مؤثر فیہ کے لیے، لہذا یہ مؤکد لغیرہ ہی کہلائے گا. بس.